بسم الله الرحمن الرحيم. آخری عشرہ یہ برکتوں سے لبریز عشرہ ہے، یہ گنتی کے چند ایام ہیں، ان ایام کو اور راتوں کو غنیمت جانو. کیسے غنیمت بنا سکتے ہیں ان راتوں کو؟ ان راتوں کا قیام کیجئے، کثرت سے قرآن پڑھیے، کثرت سے دعائیں کیجئے، کثرت سے صدقہ کیجئے، اور قرآن مجید کو غور کے ساتھ پڑھیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے کے لیے ضروری ہے کہ اگر وہ ابھی تک اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں دے سکا تو زکوٰۃ ادا کرے، کیونکہ جو زکوٰۃ نہیں دیتا، قرآن کہتا ہے ویل للمشرکین، ہلاکت ہے مشرکوں کے لیے، الذین لا یؤتون الزکاۃ، جو زکوٰۃ نہیں دیتا وہ مشرکوں کی صف میں چلا جاتا ہے، جو زکوٰۃ نہیں دیتا وہ پورے معاشرے کے لیے وباؤں اور مصیبتوں کا سبب بنتا ہے. حدیث کے الفاظ ہیں، لن تظہر الفاحشة فی قوم قط حتی یعلنوا بها الا فشا فیہم الطاعون والاوجاع، جس معاشرے میں فحاشی اور یعنی اعلانیاں ہو، لوگوں کو پرواہی نہ ہو، اللہ ایسی بیماریاں اتارتے ہیں جو اس سے پہلے کسی قوم پہ بیماریاں نہیں آئی. ان فحاشی اور یعنی کے پہلوؤں سے اللہ ذو جلال ہم سب کو محفوظ فرمائے. ولم يمنعوا زكاة اموالهم الا منع القطر من السماء، جو قوم زکوٰۃ نہیں دیتی اس قوم پہ قحط سالی آتی ہے. صحابی کہتے ہیں قحط سالی تو یہ ہوتی ہے کہ بارش نہ آئے، لیکن ایک وقت آئے گا قیامت کے نزدیک بارش ہوگی، پھر ہوگی، پھر ہوگی، فائدہ نہیں ہوگا بلکہ الٹا نقصان ہوگا. اور سبب کیا ہے؟ جو لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے پورے معاشرے کی بربادی کا باعث بنتے ہیں، اور ایسا انسان ملعون ہے، اس پہ اللہ کے رسول نے لعنت بھیجی ہے جو زکوٰۃ نہیں دیتا. لعن اللہ آکل الربا، لعنت ہے سود کھانے والے پر، وموکلہ سود کھلانے والے پر، وشاہدہ گواہ بننے والے پر، وکاتبہ اور اس کی کتابت کرنے والے پر، والواشمہ والمستوشمہ، اور ایسی عورتوں پر بھی لعنت ہے جو اپنے چہرے پہ سیاہی بھرواتی ہیں. ومانع الصدقہ، جو اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں دیتا اس پر بھی اللہ کے رسول کی لعنت ہے. والمحللہ، اس پر بھی لعنت ہے جو حلالہ کرتا ہے، اور اس پر بھی لعنت ہے والمحلل لہ، جو اپنی بیوی کا حلالہ کرواتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، من کنزہ فلم یؤدی زکاتہا فویل اللہ، ہلاکت ہے اس انسان کے لیے جو زکوٰۃ اپنے مال کی نہیں دیتا، بلکہ قیامت کا دن ہوگا یہ مال اس کے گلے کا توک بن جائے گا. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسل له شجاعا اقرع، اے مال گنجا سانپ بن کے اس کے گلے کا ہار بن جائے گا، اور پھر اس کی بادشوں کو پکڑ کے کھینچے گا اور کہے گا، انا مالوکا انا کنزوکا، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا وہ خزانہ ہوں جس سے تو زکوٰۃ نہیں دیا کرتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے تو فرمایا تھا، کوئی شخص بھی مر جاتا ہے، زکوٰۃ اپنے اونٹوں کی نہیں دیتا، اپنی گائے کی نہیں دیتا، قیامت کا دن ہوگا یہ بہت بڑے جانور بن کے آئیں گے، تو بھی اخفا فیہا، یہ گائے اور اونٹ اپنے پاؤں تلے اس مالک کو رون دیں گے، وَتَمْتَحُهُ بِقُرُونِهَا، اور اپنے سینگوں سے ٹکرے مار مار کے اس کے ٹکڑے کریں گے. اور فرمایا، كُلَّمَا نَفِدَتْ أُخْرَاهَا عَادَتْ عَلَيْهِ أُولَاهَا حَتَّى يُقْضَى بَيْنَ النَّاسِ، جب تک لوگوں کا فیصلہ نہیں ہو جائے گا اس کو یہ سزائیں ملتی رہیں گی. اللہ عز و جلال ہم سب کو اس بات کی توفیق دے.
اللہ نے اگر مال دیا ہے تو حدیث کے الفاظ طیبتن بیہا نفسها، دل کی خوشی سے زکات دینے والا یہی وہ شخص ہے جو درجات حاصل کرتا ہے. یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم،